सुल्तान बाजार पुलिस ने कैश इन ट्रांसिट की गाड़ी से लाखों रुपये उड़ा ले जाने वाले शातिर ड्राइवर को 48 घंटों के अंदर गिरफ्तार करते हुए मुलजिम के कब्जे से 9.5 लाख रुपए से जायद की रकम और दीगर अशिया जब्त कर ली। सुल्तान बाजार पुलिस ने एक बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए नकद रकम मुंतकिल करने वाली गाड़ी से चोरी की संगीन वारदात को 48 घंटों के अंदर हल कर दिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त 46 साला शेख रहमान के तौर पर हुई है, जो बोयनपल्ली का रहने वाला है और पेशे से कार ड्राइवर है। तफसीलात के मुताबिक 19 मई की दोपहर तकरीबन 2:20 पर क्लियर्ड सिक्योरिटी सर्विस प्राइवेट लिमिटेड के कैश कस्टेडियन डीमार्ट और मंगालिया शॉपिंग मॉल जैसे मुख्तलिफ कारोबारी इदारों से नकद रकम जमा करने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कोटी ब्रांच पहुंचे थे। बताया जाता है कि जब वो रकम जमा कराने बैंक के अंदर गए तो गनमैन भी कुछ देर के लिए वहां से चला गया और ड्राइवर शेख रहमान ने मौका पाकर 19 लाख रुपए की नकद रकम से भरी गाड़ी लेकर राह फरार इख्तियार की। बाद में पुलिस को ये गाड़ी किंग कोटी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के पास लावारिस हालत में मिली और जब गाड़ी को दूसरी चाबी से खोला गया तो ये इंकशाफ हुआ कि मुलजिम डीमार्ट और मंगालिया शॉपिंग मॉल के 2 कैश बैग्स लेकर फरार हो चुका है। सुल्तान बाजार पुलिस ने फौरी तौर पर तफ्तीश शुरू की और तकनीकी मालूमात की मदद से मुलजिम का पीछा करते हुए उसे रियासत कर्नाटक के गुलबर्गा से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की खुसूसी टीम ने मुलजिम के कब्जे से 9,53,760 रुपये पर मुश्तमिल नकद रकम, एक सैमसंग मोबाइल फोन और दीगर अशिया जब्त कर ली हैं। सुल्तान बाजार के इंस्पेक्टर जी नरेश, सब इंस्पेक्टर डी वेनो और उनकी टीम की इस बररफ्तार कार्रवाई पर डीसीपी खैरताबाद जोन व दीगर आला हुकाम ने पूरी टीम को मुबारकबाद पेश की है। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर केटीआर ने कहा कि पिछले 45 दिनों में धान की खरीदारी मराकज पर इंतजामी नाकामी की वजह से 10 किसानों की मौत हो चुकी है, जबकि हुकूमत इस सच्चाई पर पर्दा डाल रही है। भारत राष्ट्रीय समिति के कारगुजार सदर केटीआर ने तेलंगाना भवन में एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर आला रेवंत रेड्डी और वजीर बराए शहरी रसद उत्तम कुमार रेड्डी को तनकीद का निशाना बनाया। केटीआर ने शदीद बरहमी जाहिर करते हुए कहा कि वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ये झूठ बोल रहे हैं कि खरीदारी मराकज पर एक भी किसान की मौत नहीं हुई, लेकिन सच्चाई ये है कि पिछले 45 दिनों के अंदर तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में तपती धूप, शदीद जहनी तनाव और दिल का दौरा पड़ने से कम 10 किसानों की जानें जा चुकी हैं। केटीआर ने किसानों की अमवात की तफसीलात पेश करते हुए कहा कि नलगुंडा के नकरीकल में मोहम्मद नसीरुद्दीन नामी किसान की मौत हुई है, जो खरीदारी मरकज पर अपने धान के ढेर पर ही गिर कर दम तोड़ गए। उन्होंने मंचियाल, वरंगल और मेदक अजला में किसानों की हलाकतों और मुबैना खुदकुशियों का भी हवाला दिया। साबिक वजीर का कहना है कि रियासत का किसान 45 डिग्री की झुलसा देने वाली गर्मी में खरीदारी मरकज पर 2 महीने से अपनी फसल बेचने का इंतजार कर रहा है। किसानों को थैलों की किल्लत का सामना है, जिसकी वजह से वो 25 से 35 रुपये फी थैला खर्च करने पर मजबूर हैं। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो फौरी तौर पर धान की खरीदारी को यकीनी बनाए और हुकूमत की लापरवाही की वजह से अपनी जानें गंवाने वाले किसानों के खानदानों को 25 लाख रुपये एक्स ग्रेशिया दे। नायब वजीर आला तेलंगाना मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी के 49वें इजलास के मौके पर खवातीन के सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के लिए बिलासूद कर्जों की हद को 5 लाख रुपए से बढ़ाकर 10 लाख रुपए करने का ऐलान किया। हैदराबाद के प्रजा भवन में नायब वजीर आला व वजीर खजाना मल्लू भट्टी विक्रमार्का की सदारत में स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी का एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इस मौके पर उन्होंने वाज़ेह किया कि रियासत तेलंगाना इस वक्त माशी मैदान में गैर मामूली कामयाबियां हासिल कर रही हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने यह भी इंकशाफ किया कि तेलंगाना की मौजूदा माशी शरह नमो 10.7% तक पहुंच चुकी है, जो कि 8.2% की कौमी औसत से कहीं ज्यादा है। नायब वज़ीर आला ने इजलास के दौरान बैंक्स को यह हिदायत दी कि वो खवातीन की माशी खुद मुख्तारी के लिए काम करने वाले महिला शक्ति और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को फराहम किए जाने वाले बिलासूद कर्जों की हद फौरी तौर पर बढ़ाकर 10 लाख रुपये करें। उनका कहना था कि हुकूमत का हदफ रियासत की 1 करोड़ खवातीन को कारोबारी बनाकर लखपति बनाना है और इस मकसद के लिए उन खवातीन ग्रुप्स को कॉरपोरेट इदारों की तरह डिजिटलाइज भी किया जाएगा। खवातीन के साथ साथ नायब वज़ीर आला ने तलबा और छोटी सनतों यानी MSME सेक्टर के लिए भी कर्जों की फराहमी में तेजी लाने पर जोर दिया।
انہوں نے تعلیمی قرضوں کو مستقبل کی سرمایہ کاری قرار دیتے ہوئے بینک سے یہ اپیل کی کہ وہ اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند طلبہ اور نوجوان کاروباری افراد، خاص طور پر دلت اور قبائلی برادریوں سے تعلق رکھنے والے طبقے کو آسان شرائط پر قرض فراہم کریں۔ ڈپٹی چیف منسٹر کا کہنا تھا کہ فارما، ٹیکسٹائل، اسٹیل اور فیب سٹی جیسے صنعتی کلسٹرز کے قیام اور فیوچر سٹی کی تعمیر کے ذریعے ریاست بین الاقوامی سرمایہ کاری کو راغب کر رہی ہے، جس میں بینکس کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ تلنگانہ رکشنا سینا کی صدر کے کویتا کی قیادت میں پارٹی کارکنان نے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کے پاس حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے کسانوں کے دھان اور اناج کی فوراً خریداری کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ حیدرآباد کے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کے پاس آج اس وقت کشیدگی دیکھی گئی جب تلنگانہ رکشنا سینا کی سربراہ کی کویتا اور پارٹی کے کارکنان نے کسانوں کے مطالبات کو لے کر احتجاج درج کروایا۔ احتجاجیوں نے کسانوں کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کے خلاف سیکریٹریٹ کے قریب دھرنا بھی دیا اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ خریداری کے مراکز پر تہلے کی قلت اور انتظامی لاپرواہی کی وجہ سے کسان شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ کہ کویتا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ الزام لگایا کہ کسانوں کو اپنی فصل اونے پونے داموں میں نجی تاجروں کو بیچنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت فوراً مداخلت کر کے شفاف طریقے سے کسانوں کو ان کی محنت کا پورا حق فراہم کرے، ورنہ تلنگانہ بھر میں احتجاج کیا جائے گا۔ ریاست آندھرا پردیش کے وجے واڑہ میں دو دوستوں کے درمیان ایک خاتون کو لے کر جھگڑا ہوا۔ دونوں نوجوانوں نے اپنی جیبوں سے ایک دوسرے کی گاڑیوں کو ٹکریں ماری۔ پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ وجے واڑہ کے پٹامٹا علاقے میں دو دوستوں کے درمیان ایک خاتون کو لے کر جھگڑا ہوا اور دونوں سڑک پر ہی لڑ پڑے۔ پولیس کے مطابق ایل روہت اور بی اوم دونوں ایک ہی لڑکی کی وجہ سے ایک دوسرے سے لڑ پڑے۔ بات صرف گالی گلوچ تک محدود نہیں رہی، بلکہ دونوں نے اپنی قیمتی تھار جیبوں کو ہتھیار بنایا۔ پولیس کا کہنا تھا کہ تقریباً آدھے گھنٹے تک سڑک کے بیچوں بیچ دونوں نوجوانوں نے ایک دوسرے کی گاڑیوں کو بار بار زوردار ٹکریں ماری، جس کی وجہ سے جیبوں کے پرخچے اڑ گئے۔ پولیس کا کہنا تھا کہ دونوں گروپوں کے کارکنوں نے گاڑیوں سے لوہے کی راڈز اور بیس بال کی لاٹھیاں نکال کر ایک دوسرے پر حملہ بھی کیا۔ اس ہنگامے کے دوران مقامی دکاندار، پیدل چلنے والے اور دیگر گاڑی سوار اپنی جانیں بچانے کے لیے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ مقامی لوگوں کی اطلاع پر پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچی۔ پولیس کی گاڑی کو آتا دیکھ لنگامینی روہت اپنی جیت سمیت تیز رفتاری سے فرار ہونے میں کامیاب ہوا، جبکہ دوسرے نوجوان بی اوم کو پولیس نے حراست میں لے لیا۔ پولیس کے مطابق جس لڑکی کو لے کر یہ پورا ہنگامہ ہوا تھا وہ بھی ایک کار میں موجود تھی۔ پولیس نے عوامی امن کو خطرے میں ڈالنے اور دہشت پھیلانے کے جرم میں سخت دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا ہے اور مفرور روہت کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ حیدرآباد کی راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹمز کے حکام نے بینکاک سے اسمگل کی جانے والی کروڑوں روپے مالیت کی ہائیڈروپونک گانجا کی ایک کھیپ کو ضبط کرتے ہوئے ایک مسافر کو حراست میں لے لیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ حیدرآباد کسٹمز کے حکام نے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر منشیات کی اسمگلنگ کو ناکام بنا دیا ہے۔ بینکاک سے آنے والے ایک مسافر کے قبضے سے کروڑوں روپے مالیت کا قیمتی ہائیڈروپونک گانجا برآمد کیا گیا۔ حکام نے منشیات کو ضبط کر کے مسافر کو گرفتار کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ کارروائی اس وقت کی گئی جب بینکاک سے آنے والی ایک پرواز کے مسافر پر کسٹمز کے انٹیلیجنس ونگ کو شک ہوا۔ جب اس مسافر کے سفری بیگ کی تفصیلی تلاشی لی گئی تو کسٹمز کے افسران بھی دنگ رہ گئے۔ اسمگلر نے انتہائی شاذانہ انداز میں 10 کلو سے زائد ممنوعہ گانجے کو ویکیوم پیکٹس میں بند کر کے کپڑوں کے نیچے چھپا رکھا تھا تاکہ سکینر اور اسمیل سے بچا جا سکے، لیکن کسٹمز کے حکام کی نظروں سے وہ بچ نہیں پایا۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ عام گانجے کے برعکس یہ ہائیڈروپونک گانجا مٹی کے بغیر ہی صرف غذائیت سے بھرپور پانی اور مصنوعی روشنی میں اگایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ انتہائی نشہ آور ہوتا ہے اور بین الاقوامی مارکیٹ میں بے حد مہنگا فروخت ہوتا ہے۔ ضبط کی گئی اس گانجے کی کھیپ کی مالیت 3.5 کروڑ روپے سے زائد بتائی جا رہی ہے۔ کسٹمز حکام نے مسافر کو نارکوٹک ڈرگز اینڈ
साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस एक्ट के तहत गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज किया है। एयरपोर्ट पर कस्टम्स और दीगर एजेंसियों की जानिब से अब बैंकॉक और दीगर जुनूब मशरक़ी एशियाई ममालिक से आने वाली परवाज़ों की मज़ीद सख्त निगरानी की जा रही है। भारत राष्ट्रीय समिति के सीनियर रहनुमा हरीश राव ने कांग्रेस हुकूमत पर जमीनों के इस्तेमाल के हवाले से किसानों और हाई कोर्ट को गुमराह करने का संगीन इल्जाम आयद करते हुए कहा कि जैसे ही बीआरएस दोबारा इक़्तिदार में आएगी, मौजूदा हुकूमत के फ्यूचर सिटी मंसूबे को मनसूख करके फार्मा सिटी के मंसूबे को बहाल कर दिया जाएगा। बीआरएस रहनुमा व साबिक वजीर हरीश राव ने हैदराबाद के मुस्तकबिल के तरक्याती मंसूबों को लेकर मौजूदा हुकूमत को आड़े हाथों लिया। उन्होंने वाज़ेह किया कि पेशरो बीआरएस हुकूमत ने फार्मा सिटी मंसूबे के लिए किसानों से 16,000 एकड़ अराजी हासिल की थी और इसके लिए बाकायदा तौर पर मरकज से मंजूरी भी हासिल की गई थी। उनका कहना था कि कानून के मुताबिक अगर हासिल की गई ज़मीनें उस मखसूस मकसद यानी फार्मा सिटी के लिए इस्तेमाल नहीं होती तो वो ज़मीनें किसानों को वापस करनी होगी। हरीश राव ने इल्ज़ाम लगाया कि मौजूदा हुकूमत कानूनी पेचीदगियों से बचने के लिए अदालत में फार्मा सिटी की मनसूखी से इनकार कर रही है, लेकिन अमली तौर पर किसानों की ज़मीनों पर फ्यूचर सिटी का नाम देकर दूसरे प्रोजेक्ट्स थोपने की कोशिश की जा रही है। साबिक वजीर ने कहा कि फार्मा सिटी रियासत की मैशियत और रोजगार के लिए एक गेम चेंजर प्रोजेक्ट था जिसे सियासी इंतखाम का निशाना बनाया जा रहा है। अमीर मिल्लत इस्लामिया मौलाना मोहम्मद हुसामुद्दीन सानी आकिल जाफर पाशा ने बकरीद के दौरान पुलिस चौकियों को हटाने का मुतालबा किया और हैदराबाद में सफाई और अमन व अमान बहाल रखने की भी अपील की। ईद उल अज़हा की तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। हैदराबाद की मारूफ मजहबी शख्सियत मौलाना जाफर पाशा ने हुकूमत और आला पुलिस हुकाम से मुतालबा किया कि ईद के दिनों में शहर के मुख्तलिफ चौराहों और दाखिली रास्तों पर कायम आर्जी पुलिस चेक पोस्ट को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। उनका कहना था कि उन चेक पोस्ट के नाम पर अक्सर व बेशतर ताजिरों और आम शहरियों को बिलावजह हरासा किया जाता है, जिससे न सिर्फ कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर होती हैं बल्कि ईद की खुशियों में भी खलल पड़ता है। उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी से ये पुरजोर अपील की कि वो मौजूदा हालात, समाजी हम आहंगी और फिरका वाराना सोची समझी साजिशों को नाकाम बनाने के लिए इमसाल गाय और दीगर बड़े मवेशियों की कुर्बानी का मुकम्मल बायकाट करें। मौलाना का कहना था कि अमन अमान का तहफ़्फ़ुज़ और बरादरान वतन के जज्बात का एहतराम भी इस्लाम की बुनियादी तालीमात का ही हिस्सा है और इस इक़दाम से शरपसंद अनासिर को अपने सियासी फ़वायद हासिल करने और शहर का माहौल ख़राब करने का कोई मौका नहीं मिलेगा। मौलाना जाफर पाशा ने रियासती हुकूमत और अमन नाफिज करने वाले इदारों पर जोर दिया है कि वो उन अनासिर के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई करें जो जानबूझकर कुर्बानी के मवेशियों की नक्ल हमल में रुकावटें खड़ी करते हैं या फिर कानून को अपने हाथ में लेकर शहर का अमन व सुकून गारत करना चाहते हैं। उनका कहना था कि किसी भी गैर मजाज शख्स या गिरोह को सड़क पर कानून का रखवाला बनने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। मौलाना जाफर पाशा ने हैदराबाद के शहरियों बिलखुसूस मुस्लिम नौजवानों से ये अपील की कि वो ईद के अयाम में सफाई सुथराई का खास ख्याल रखें। कुर्बानी के बाद सड़कों या खुले मुकामात पर गंदगी या कचरा फेंकने के बजाय बल्दिया के मुकर्रर करदा मुकामात पर ही उन्हें ठिकाने लगाएं ताकि किसी भी किस्म की गंदगी या ताफुन ना फैलें और शहर की खूबसूरती बरकरार रहे। मलकाजगिरी की स्पेशल ऑपरेशंस टीम ने राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के दरमियान होने वाले मैच से कबल ब्लैक मार्केटिंग के एक रैकेट का पर्दाफाश करते हुए 4 अफराद को रंगे हाथों पकड़ लिया है। आईपीएल 2026 का जादू सर चढ़कर बोल रहा है। इसके साथ साथ टिकट्स की कालाबाजारी भी उरूज पर है। टिकट की ब्लैक मार्केटिंग करने वाले अनासिर भी सरगर्म हो गए हैं। राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के दरमियान होने वाले सनसनीखेज मुकाबले से कबल पुलिस ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की। मलकाजगिरी पुलिस की स्पेशल ऑपरेशंस टीम ने स्टेडियम के पास कार्रवाई करते हुए ब्लैक मार्केटिंग के एक रैकेट का पर्दाफाश किया और 4 अफराद को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार किए गए मुलजिमान क्रिकेट के शायकीन की मजबूरी का फायदा उठा रहे थे और उन्हें मुफ्त मिलने वाले वीआईपी पासेस इंतहाई महंगे और मुंह मांगे दामों में फरोख्त कर रहे थे। एसओटी ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलजिमान के कब्जे से 5 वीआईपी टिकट्स जब्त किए। गिरफ्तार अफराद और बरामदशुदा टिकट्स को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए उपल पुलिस के हवाले
کیا ہے۔ پولیس اب اس بات کی تفتیش کر رہی ہے کہ ان افراد تک VIP پاسز کس کے ذریعے پہنچے۔ ریاست اتر پردیش کے ضلع سہارنپور میں ہندوتوا تنظیموں نے عالمی سطح پر معروف اسلامی درسگاہ دارالعلوم دیوبند کی موجودہ جگہ پر تاریخی شیو مندر قائم ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے انتظامیہ کو یادداشت پیش کی، معاملے کی اعلیٰ سطحی تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ اتر پردیش کے ضلع سہارنپور میں ایک نیا تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ دائیں بازو کی ہندو تنظیم ہندو رکشا دل کے ارکان نے آج ضلع ہیڈ کوارٹر پر جمع ہو کر شدید نعرے بازی کی۔ ان کا دعویٰ ہے کہ جس جگہ آج دارالعلوم دیوبند قائم ہے وہ دراصل ماضی میں دیوبند یعنی دیوتاؤں کا جنگل کہلاتا تھا۔ ان کے مطابق یہ وہ مقدس مقام ہے جہاں کبھی دیوتا اکٹھا ہوا کرتے تھے، لیکن بعد میں اس جگہ پر اسلامی مدرسہ تعمیر کر دیا گیا۔ سوشل میڈیا پر کئی ویڈیوز وائرل ہو رہے ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مظاہرین مشتعل انداز میں نعرے بازی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت اس پورے معاملے کی جانچ کرائے کیونکہ تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے، اور انتظامیہ کو ایک یادداشت پیش کرتے ہوئے ان سے یہ کہا گیا ہے کہ جب تک سچائی سامنے نہیں آتی وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ دارالعلوم دیوبند دنیا بھر میں اسلام کے سب سے بڑے اور با اثر ترین تعلیمی و فکری مراکز میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس کی بنیاد 19ویں صدی میں رکھی گئی تھی۔ مقامی تجزیہ کاروں اور مسلم دانشوران کا کہنا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے سے ہندوستان میں تاریخی مساجد اور مدارس کو نشانہ بنانے اور ان کے نیچے قدیم مندر ہونے کے دعوے کرنے کا ایک رجحان چل پڑا ہے۔ سہارنپور کی مسلم برادری اور دارالعلوم کے خیر خواہوں نے اس طرح کے دعووں پر تشویش ظاہر کی ہے اور اسے علاقے کے امن و امان اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو خراب کرنے کی ایک کوشش قرار دیا ہے۔ فی الحال انتظامیہ نے میمورنڈم وصول کر لیا ہے اور علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے ہیں۔ انڈو تبتن بارڈر پولیس کی تاریخ میں پہلی بار خواتین کو پیماؤں کے ایک دستے نے دنیا کی سب سے اونچی چوٹی فتح کر کے ملک کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ 21 مئی 2026 کی صبح جب دنیا نیند سے جاگ رہی تھی تب ITBP کی 11 جانباز خواتین کوہ پیما دنیا کے سب سے اونچے مقام پر یعنی 8,848 میٹر کی بلندی پر کھڑی ملک کا ترنگا لہرا رہی تھی۔ یہ وہ بلندیاں ہیں جہاں آکسیجن کی کمی انسان کے قدم روک دیتی ہے، حوصلوں کو پست کر دیتی ہے، جہاں ہڈیوں کو جما دینے والی سردی ہوتی ہے اور ڈیتھ زون کی قاتل ہوائیں ہر لمحہ امتحان لیتی ہیں، لیکن جن کے ارادے چٹان جیسے ہوتے ہیں وہ ہمالیہ کے بڑے بڑے پہاڑ کی چوٹیاں سر کر لیتے ہیں۔ ITBP کی 11 بہادر بیٹیوں نے ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی کو سر کر کے تاریخ رقم کر دی ہے۔ نیپال کے روایتی ساؤتھ پول روٹ سے شروع ہونے والی یہ مہم کامیاب رہی اور خاتون کو پیماؤں نے ایورسٹ پر قدم رکھ دیا اور ان 11 خواتین نے دنیا کی سب سے اونچی چوٹی پر ترنگا لہرایا۔ اس دستے میں 11 خواتین کوہ پیماؤں کے ساتھ 3 تکنیکی و معاون ارکان بھی شامل تھے جن کی قیادت میں یہ تجربہ کیا گیا۔ آپ کو بتا دیں کہ 19 اپریل کو نئی دہلی میں ITBP ہیڈ کوارٹر سے شروع ہونے والی اس مہم کا مقصد نہ صرف ایورسٹ کو فتح کرنا تھا بلکہ دنیا کو یہ بتانا بھی تھا کہ چیلنجز چاہے کتنے کٹھن کیوں نہ ہو، ہندوستان کی بیٹیاں کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ اس تاریخی کامیابی پر پورے ملک میں جشن منایا جا رہا ہے۔ صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم سمیت تمام قائدین اور اعلیٰ حکام نے ITBP کی خواتین ٹیم کو مبارکباد پیش کی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے وجے نگر کالونی میں مارول ہیلتھ کیئر اینڈ ڈائگنوسٹکس کا شاندار افتتاح انجام دیا۔ حیدرآباد کے مشہور 3M ڈائگنوسٹکس کی جانب سے صحت کے شعبے میں ایک اہم قدم اٹھایا گیا۔ وجے نگر کالونی میں ایک نئے اور جدید ترین مرکز مارول ہیلتھ کیئر اینڈ ڈائگنوسٹکس کا شاندار آغاز کیا گیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے 3M ڈائگنوسٹکس کے اشتراک سے قائم کیے گئے مارول ہیلتھ کیئر اینڈ ڈائگنوسٹکس کا افتتاح انجام دیا۔ بعد ازاں انہوں نے وہاں موجود جدید طبی مشینوں اور سہولیات کا معائنہ کرتے ہوئے انتظامیہ کو مبارکباد دی اور مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ افتتاحی تقریب میں سیاسی اور سماجی
شخصیتوں نے بھی شرکت کی۔ AIMIM نامپلی MLA محمد ماجد حسین نے بھی مارول ہیلتھ کیئر اینڈ ڈائگنوسٹکس کا دورہ کیا۔ انہوں نے انتظامیہ، ڈاکٹرز اور پوری ٹیم سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں مبارکباد پیش کی۔ عوام کو صحت کی بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے مارول ہیلتھ کیئر میں شہر کے ماہر اور تجربے کار ڈاکٹرز کی خدمات حاصل رہیں گی، جن میں ڈاکٹر محمد رحیم الدین قریشی ریڈیولوجسٹ، ڈاکٹر محمد متین بچوں کے ماہر اور جنرل فزیشین ڈاکٹر نازیہ، ڈاکٹر آولا سپرجا نائیڈو وہ دیگر شامل ہیں جو کہ ہمہ وقت مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے دستیاب رہیں گے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر محمد رحیم الدین قریشی نے کہا کہ ان کا مقصد عوام کی خدمت ہے۔ مارول ہیلتھ کیئر اینڈ ڈائگنوسٹک کا یہ نصب العین ہے کہ غریب اور متوسط طبقے سمیت ہر عام و خاص کو کم سے کم خرچ میں اعلیٰ اور معیاری طبی خدمات فراہم کی جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا اور ان کے ہاں جدید ترین ٹیکنالوجی کے ذریعے تشخیصی ٹیسٹ اور علاج کی سہولت دستیاب رہے گی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔